الرحيم لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم. لا يستوي برابر نہیں ہیں القاعدون پیچھے بیٹھنے والے من المؤمنین ایمان والوں سے غیر اولی الضرر جن کا کوئی عذر نہیں ہے والمجاہدون اور جہاد کرنے والے فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں بھی اموالہم اپنے مالوں کے ذریعہ سے وانفسہم اور اپنی جانوں کے ذریعہ سے فضل اللہ اللہ نے فضیلت عطا فرمائی ہے المجاہدین ان لوگوں کو جو جہاد کرنے والے ہیں بھی اموالہم اپنے مالوں کے ذریعہ سے وانفسہم اور اپنی جانوں کے ذریعہ سے علی القاعدین بیٹھنے والوں پر درجہ بڑے درجے کے اعتبار سے وکلن اور سب کے سب سے وعدہ وعدہ کیا ہے اللہ اللہ نے الحسنہ بھلائی کا جنت کا وفضل اللہ اور اللہ نے فضیلت بخشی ہے المجاہدین جہاد کرنے والوں کو علی القاعدین پیچھے بیٹھنے والوں پر اجرن عظیما بڑے اجر کے ساتھ درجات بڑے درجے ہیں منہو جو اللہ کی طرف سے ہیں ومغفرتن اور بخشش ہے ورحمتن اور مہربانی ہے وکان اللہ غفور الرحیم اور ہے اللہ بخشنے والا مہربان. یہ آج کے درس کی دو آیات کریمہ ہیں. اس سے پہلے والی آیات کریمہ میں اور چند دروس میں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے جہاد فی سبیل اللہ قتال فی سبیل اللہ کی فرضیت کو بیان فرمایا کہ مکی جو دور ہے 13 سالہ اس میں جہاد کرنے کی اجازت نہ تھی. حکم یہ تھا کفو ایدیاکم و اقیم الصلاۃ و آتو الزکا اپنے ہاتھوں کو روکے رکھو انتقام نہیں لینا بدلہ نہیں لینا چاہے تمہاری ہڈیاں توڑی جائیں چاہے تمہاری جان لے لی جائے تم برداشت کرو نماز پڑھو اور زکوٰۃ ادا کرو. جہاد کا حکم نہ تھا انتقام کا حکم نہ تھا اسلحہ اٹھانے کا حکم نہ تھا. مدینۃ المنورہ میں اجازت ہو گئی. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر. فرمایا ان لوگوں پر اللہ تعالیٰ جل شانہ نے جہاد کو فرض فرمایا اب لڑنے کو قتال کو فرض فرمایا ان کو اجازت دی گئی ہے جن پر زیادتی کی گئی ہے زیادتیاں کی گئی ہیں جن پر ظلم کیا گیا. چنانچہ جب جہاد فرض ہو گیا تو 4 طرح کے لوگ بن گئے. ایک حال ہم نے پچھلے دروس میں پڑھ لی اور وہ ہیں کہ جو منافق. اسی سورہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ جل شانہ ان کے بارے میں فرمایا وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَا يُبَطِّئَنَّ تم میں سے بعض وہ ہیں جو انتہائی سست ہیں فائدہ نظر آئے تو بڑی تیزی سے بڑھتے ہیں اور اگر ان کو نقصان نظر آئے کہ ہم زخمی ہو جائیں گے اور ہو سکتا ہے ہماری جان بھی چلی جائے تو وہ پیچھے رہ جاتے ہیں. تو یہ منافق ہیں. ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا کہ ان کو آپ زبانی ترغیب دیجیے جتنا آپ سے ہو سکتا ہے ان کو ابھاریے ان کو تیار کیجیے کیونکہ ان کے خلاف اسلحہ اٹھانے کی اجازت نہ تھی. فرض چھوڑ دیں واجب چھوڑ دیں زبانی سختی. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم وبئس المصیر. ان کے لیے زبانی واغلظ علیہم زبانی سختی جتنی ہو سکتا ہے ان پہ سختی ہوگی باقی کچھ نہیں. ہاں ان کا انجام بہت برا ہے. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں سب سے نچلے درجے میں سب سے شدید ترین عذاب انہی لوگوں کو ہوگا. یہ پہلا طبقہ ہے اور اس کی قباحتیں پچھلے دروس میں بیان ہو چکی. دوسرا طبقہ ہے جو المجاہدین فی سبیل اللہ ہے جو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے. یہاں اللہ نے ان کی فضیلتوں عظمتوں کو بیان فرمایا کہ ان کی بڑی فضیلتیں. ایک لفظ ہے یہاں درجتن اس کے اوپر تنوین ہے اور تنوین یہ تفخیم کے لیے ہے اور اس کا معنی کہ ان کے لیے بہت بڑا درجہ ہے. درجات درجے ہیں اور مغفرہ بخشش بھی ہوگی
و رحمتاً اللہ کی خاص مہربانیاں بھی ہوں گی، وکان اللہ غفور الرحیم۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ جنت کے بڑے درجات ان میں سے 100 درجے ان لوگوں کے لیے ہیں جو المجاہدین فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے، اور فرمایا ان 100 درجوں میں سے ہر درجے کے درمیان فاصلہ اتنا ہے جتنا کہ زمین و آسمان کے بیچ میں خلا ہے، اور یہ خلا 500 نوری سال ہے، روشنی کا سال، اور روشنی 1 سیکنڈ کے اندر تقریباً 184,000 میل کا سفر طے کرتی ہے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 1 درجے کے درمیان اگر اتنا فاصلہ ہے اور اتنی بلندیاں ہیں، اتنی وسعتیں ہیں، تو 100 درجوں کے درمیان میں کتنی وسعتیں آ جائیں گے، کتنے درجے آ جائیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ان لوگوں کے لیے جو المجاہدین فی سبیل اللہ۔ حضرت سیدنا ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ای الناس افضل، لوگوں میں سے افضل لوگ کون سے ہیں؟ افضل اس میں تفضیل کا صیغہ، دیگر کی نسبت سے جو سب سے آگے نکل جانے والے، بڑھ جانے والے، وہ کون سے ہیں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المجاہد فی سبیل اللہ یجاہد بنفسہ ومالہ، وہ مجاہد، وہ سپاہی، وہ فوجی جو مسلمان ہے، مومن ہے، اللہ کے راستے میں نکلتا ہے، اپنا جان بھی وہ اللہ کے راستے میں لگا رہا ہے، اپنا مال بھی اللہ کے راستے میں لگا رہا ہے، یہ افضل ہے، یہ افضل ہے۔ اور صحابہ اکرام کی ایسی شان تھی، کیونکہ اس زمانے میں جہاد فی سبیل اللہ فرض ہے، اور بعض اوقات حکم یہ تھا کہ ترغیب دی جاتی تم نکلو، عام غزوات میں ایسا ہی ہوا، بعض اوقات حکم یہ تھا کہ سب نے نکلنا ہے، جس طرح تبوک کے موقع پر کوئی ایک بھی پیچھے نہ رہے، سب کے سب نے جانا ہے۔ چنانچہ اس زمانے میں جہاد کرنا فرض عین ہو گیا تھا، عام حالات میں وہ فرض کفایہ ہے، جس طرح کوئی آدمی فوت ہو جائے تو کچھ لوگ اس کو غسل دیتے ہیں، باقی سب سے یہ فریضہ ساقط ہو جاتا ہے، کچھ لوگ اس کو کفناتے ہیں، باقی سب لوگوں سے یہ فریضہ ساقط ہو جاتا ہے، کچھ لوگ اس کی نماز جنازہ پڑھتے ہیں، باقی سب لوگوں سے یہ فریضہ ساقط ہو جاتا ہے، کچھ اٹھو اس کو اٹھاتے ہیں، لے جاتے ہیں، قبر کھودتے ہیں اور اللہ کی سپرد کر دیتے ہیں، باقیوں سے یہ فریضہ ساقط ہو جاتا ہے، یہ فرض کفایہ سارے کام۔ مسجد بنانا ایک محلے کے اندر، علاقے کے اندر، گاؤں کے اندر، یہ فرض کفایہ ہے، کچھ لوگوں نے یہ کام کر دیا، دیگر سے یہ سلسلہ ساقط ہو گیا۔ مدرسہ بنانا بچوں کے لیے قرآنی تعلیم ہو، یہ فرض عین نہیں ہر ایک کے لیے، فرض کفایہ ہے، اس فرض کفایہ کو بعض نے ادا کر دیا تو دیگر بعض سے ساقط ہو جائے گا۔ عام حالات میں جہاد کا یہی حکم ہے کہ وہ فرض کفایہ ہے۔ ایک شعبہ اگر مخصوص ہے، جس طرح ہر اسلامی ملک کا ایک شعبہ مخصوص ہے، فوج کا، دفاع کا، تو پھر ان کے لیے یہ جہاد فرض ہے، دیگر کے لیے، دیگر مسلمانوں کے لیے وہ فرض عین نہیں، فرض کفایہ ہے، ان کے کام کرنے کی وجہ سے ان سے یہ فرض جو ہے کافی ہو جائے گا۔ لیکن مخصوص حالات کے اندر جب سب کو کہا گیا تم نکلو اور سب کی ضرورت ہے، تو پھر سب کے لیے نکلنا لازم ہے، ضروری ہے، حتیٰ کہ اب عورت کی ضرورت ہے، اگر عورت خاوند کی اجازت کے بغیر نکلے گی، خاوند سے نہیں پوچھے گی میں نکلوں، جس طرح فرض نماز کے لیے پوچھتی کہ جی کیا میں نماز پڑھ لوں، اس میں تو پڑھنی پڑھنی، اللہ کا حکم ہے، اللہ بڑے ہیں، ان کا حکم بڑا ہے، خاوند چھوٹا ہے، اس کا حکم چھوٹا ہے، اس نے نماز ہر حال میں پڑھنی، روزہ فرض ہے، اس نے ہر حال میں رکھنا ہے، خاوند اجازت دے یا نہ دے، خاوند کی اجازت کی ضرورت کوئی نہیں۔ بالکل اسی طرح اگر جہاد فرض ہے تو پھر عورت کے لیے بھی نکلنا فرض ہے، بچوں کے لیے نکلنا ضروری ہے، اور نوجوانوں کے لیے نکلنا ضروری ہے، پھر سب کے لیے نکلنا فرض ہو جائے گا سوائے معذورین کے۔ صحابہ اکرام ایسے ہی تھے، وہ کیا کہتے تھے، نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا، ہم وہ قوم ہیں، ہم وہ لوگ ہیں کہ ہم نے حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی ہے، اور ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیں گے جب تک ہماری زندگیوں میں زندگی موجود ہے اور ہماری سانس آ جا رہی ہے۔ اور جب یہ جذبہ صحابہ نے دکھایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، جذبے والوں کی قدر ہونی چاہیے، کیا فرمایا کہ اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ فاغفر الانصار والمہاجر، یا اللہ زندگی نہیں ہے مگر آخرت کی زندگی، دنیا تو فانی ہے، رہ جانے والی ہے،
زندگی نہیں ہے مگر آخرت کی زندگی ہے. یا اللہ انصار کی بھی بخشش و مغفرت فرما دے اور مہاجرین کی بھی بخشش و مغفرت فرما, وہ ہجرت کر کے آنے والے یا اللہ ان کی بھی بخشش فرما, یہاں کی نصرت کرنے والے یا اللہ تو ان کی بھی بخشش و مغفرت فرما. یہ دوسرا طبقہ ہے, یہاں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ان کی فضیلتوں کو بیان فرمائے اور ان کے لیے بڑے درجات. یہ سمجھ لیجئے کوئی بھی مومن ہے, کوئی بھی مسلمان ہے, وہ یقیناً یقیناً توحید والا ہے, مشرک نہیں جنت میں جائے گا. ساری امت کا اجماع, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. جہاد کرے یا نہ کرے, قتال کرے یا نہ کرے, وہ شہید ہو یا نہ ہو, غازی ہو یا نہ ہو, اسلحہ اس کو چلانا آتا ہو یا نہ آتا ہو, کیا ہوگا جی, ایک نہ ایک دن یقیناً یقیناً اگر فرض میں کوتاہی کرتا ہے بڑا گناہگار بھی, ایک دن اس کی بخشش و مغفرت ہو جائے گی. کیونکہ مفتاح الجنت لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, جنت کی جو کنجی ہے, چابی ہے, وہ ہے ایمان لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. داخلہ تو ہو جائے گا, کس کی وجہ سے؟ ایمان کی وجہ سے. لیکن جنت میں جو درجات ہوں گے عملوں کی وجہ سے ہوں گے. قرآن پاک میں اللہ نے اس کو بیان فرمایا, وَلِكُلِّن دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُوا, ہر ایک کے لیے درجات ہیں جنت میں اس کی وجہ سے جو انہوں نے اعمال کی. جو جتنا زیادہ عمل میں آگے ہوگا اتنا ہی اس کا درجہ اونچا ہوگا اور مقام اس کا بلند ہوگا. یہ دوسری قسم ہے, پہلی قسم منافقین, دوسری قسم مجاہدین فی سبیل اللہ, تیسری قسم قاعدین. قاعدین پیچھے رہ جانے والے, عذر کوئی نہیں, کہا بھائی نکلو اللہ کے راستے میں, بس یہ اب نکلتے ہیں کل نکلتے ہیں. جس طرح دنیا کی محبت اس زمانے میں اتنی رچ بس گئی, ایک ساتھی نے میسج بھیجا کہ جی ایک دوست دوسرے دوست سے کہتا ہے کہ چلو نماز کے لیے, کہتا ہے میرے کپڑے صاف نہیں, کپڑے صاف نہیں, تو یہ عذر کر کے نماز سے پیچھے رہ گئے. وہی دوست اس کو کہتا ہے چلو کھانے کے لیے, تو کہتا ہے تھوڑی دیر رکو میں کپڑے نئے پہن کے آ جا. اب جسمانی فائدہ وہ نظر آتا ہے کہ باہر کا کھانا ہم کھائیں گے, اچھی غذا کھائیں گے, تو مجھے سوٹڈ بوٹڈ ہو کے صاف ستھرا ہونے کے ہو کے جانا چاہیے. لیکن جہاں روحانیت کی فرض کی بات آتی ہے, چلو مسجد فرض نماز پڑھ لیں, تو کیا عذر ہے؟ ہمارا لباس پاک نہیں, جسم پاک نہیں. تو عرض کرنے کا مقصد یہ, کچھ لوگ سستی کی وجہ سے پیچھے رہتے تھے. جب فرض کفایہ یا فرض عین ہے, تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا یہ پیچھے رہ جانے والے بھی جنت میں جائیں گے, آگے کیے کی سزا بھگتیں گے اگر فرض عین تھا, لیکن ایک نہ ایک دن ضرور بھی ضرور جنت میں جائیں گے. جہاد نہ کرنے کی وجہ سے وہ جنت سے محروم نہیں ہوں گے. لیکن جب یہی لوگ پیچھے بیٹھنے والے, جب کہ جہاد فرض ہے, ان درجات کو دیکھیں گے تو حیران ہوں گے. تو اللہ کیا فرمائیں گے؟ اللہ کے فرشتے فرمائیں گے یہ بڑے بڑے درجات ان کے لیے اس لیے ہیں, لِأَنَّكَ تَقْعُدُ عِندَ أَهْلِكَ وَهُوَ يُجَاهِدُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. تو اپنی بیوی کے پاس بیٹھا رہا, بچوں کے پاس بیٹھا رہا, اور یہ اللہ کے راستے میں میرے راستے میں جہاد کرتا رہا, اس لیے اس کے بڑے بڑے درجات. یہ تیسری قسم ہے بغیر عذر کے پیچھے بیٹھنے میں. ایک چوتھی اور آخری قسم ہے, جس طرح حضرت سیدنا عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ, نابینا صحابی ہیں, جو یہ آیات سنی پریشان ہو گئے, اتنے اتنے درجات ہیں ان کے لیے, میں تو اندھا ہوں, تو میں تو یہ درجات بڑے حاصل نہیں کر سکوں گا. اللہ تعالیٰ جل شانہ نے غیر اولی ضرر کہہ کر ان کو نکال دیا. اپاہج ہے, معذور ہے, بہت بوڑھا ہے, بہت بیمار ہے, سفر نہیں کر سکتا, لڑ نہیں سکتا, اور لنگڑا لولا ہے, اپاہج اور معذور ہے, یہ لوگ اس سے مستثنا ہیں, اور ان کے لیے وہ اجر و ثواب ہے جو المجاہدین فی سبیل اللہ کے لیے, لیکن ایک شرط کے ساتھ, کہ جب کہ وہ مسلمانوں کے خیر خواہ ہوں, پیچھے رہ کے کوئی شر نہ کریں, شیطانی نہ کریں, پیچھے رہ کے شر شرارت کریں تو ان کے لیے کوئی اجر و ثواب نہیں, بلکہ ان کے لیے وبال ہے. اگر یہ اذا نصحوا للہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول کے خیر خواہ ہوں, مسلمانوں کے خیر خواہ ہوں, تو ان معذورین کے لیے وہ اجر و ثواب ہے جو المجاہدین فی سبیل اللہ کے لیے ہے, جو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے ہیں. جتنا اجر و ثواب ان کے لیے ہے, اتنا ہی اجر و ثواب ان کے لیے. حضرت عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نابینا صحابی ہیں, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چار مؤذن تھے, ان میں سے یہ مؤذن رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. باوجود کے آنکھوں سے اندھے تھے, لیکن پھر بھی اللہ کے راستے میں جہاد فی سبیل اللہ کے لیے نکلتے تھے, دقت اٹھاتے تھے, پریشانی اٹھاتے تھے, اگرچہ ان کو استثناء حاصل تھا, پھر بھی اللہ کے راستے وہ میں نکلتے تھے. یہاں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے انہی تین قسموں کو بیان فرمایا. ایک قسم تو منافقین کی تفصیلاً پہلے بیان ہو گئی, جو باقی تین قسمیں ہیں اللہ تعالیٰ جل شانہ ان کو ان لفظوں کے ساتھ بیان فرمایا, لا یستوی برابر نہیں ہیں, القاعدون
پیچھے بیٹھنے والے من المؤمنین ایمان والوں سے غیر اولی الضرر بغیر کسی عذر کے، والمجاہدون اور جہاد کرنے والے فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں بے اموالہم و انفسہم اپنے مالوں کے ذریعے سے اور اپنی جانوں کے ذریعے سے، فضل اللہ اللہ نے فضیلت عطا فرمائی ہے المجاہدین جہاد کرنے والوں کو بے اموالہم و انفسہم جو جہاد کرتے ہیں اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ذریعے سے، علی القاعدین بیٹھنے والوں پر درجہ بڑے درجے کے اعتبار سے، یہ درجہ تن میں جو تنوین ہے یہ تفخیم کی ہے اور یہ عظمت کی ہے، معنی ہے ان کا درجہ بہت اونچا ہوگا بہت بڑا ہوگا، لیکن اس کے باوجود دونوں کے بارے میں فرمایا وَكُلًّا سب کے سب سے، خواہ وہ مجاہدین ہو قاعدین ہوں یا معذورین ہوں، سب کے سب سے وعدہ وعدہ کیا ہے اللہ نے الحسنہ جنت کا بھلائی کا اور اپنی رضا کا، لیکن وفضل اللہ اللہ نے فضیلت بخشی ہے المجاہدین جہاد کرنے والوں کو علی القاعدین پیچھے بیٹھنے والوں پر اجرن عظیمہ بڑے اجر کے ساتھ، درجات ان و اجر کیا ہے بڑے درجے ہیں، درجہ جمع درجات ان کی من ہو جو درجے اللہ کی طرف سے ہیں جنتی، وہ مغفرتاً اور مغفرت بھی ہے بخشش بھی ہے، و رحمتاً مہربانی بھی ہے، وکان اللہ غفور الرحیمہ اور اللہ بہت بخشش کرنے والا ہے بہت مہربان، اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں ساری باتوں کا یقین عمل کی توفیق سے مالا مال فرمائے، لا یستوی برابر نہیں ہیں القاعدون پیچھے بیٹھنے والے من المؤمنین ایمان والوں سے غیر اولی الضرر بغیر کسی عذر کے، والمجاہدون اور جو جہاد کرنے والے ہیں فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں بِأَمْوَالِهِمْ اپنے مالوں کے ذریعے سے، وَأَنفُسِهِمْ اور اپنی جانوں کے ذریعے سے، فَضَّلَ اللَّهُ اللہ نے فضیلت عطا فرمائی ہے الْمُجَاهِدِينَ ان لوگوں کو جو جہاد کرنے والے ہیں، بِأَمْوَالِهِمْ اپنے مالوں کے ذریعے سے، وَأَنفُسِهِمْ اور اپنی جانوں کے ذریعے سے، عَلَى الْقَاعِدِينَ پیچھے بیٹھنے والوں پر درجہ بڑے درجے کے اعتبار سے، وَكُلًّا اور سب کے سب سے، وَعَدَ اللَّهُ اللہ نے وعدہ فرمایا ہے الحسنہ بھلائی کا، وفضل اللہ المجاہدین اور اللہ نے مجاہدین کو فضیلت عطا فرمائی ہے، علی القاعدین بیٹھنے والوں پر اجرا عظیما بڑے اجر کے اعتبار سے، درجات منہ اللہ کی طرف سے بڑے درجات ہیں، ومغفرتا اور بخشش ہے، ورحمہ اور رحمت ہے، وکان اللہ غفور الرحیم اور اللہ بخشنے والا مہربان۔